درود ان پر سلام ان پر میرے نبی کا جو ہے گھرانہ ہے جن کے دم سے جہاں کی رونق جہاں کا موسم بھی ہے سہانا درود ان پر سلام ان پر مقام محبوب کبریا کی نہیں ہے وسعت میرے بیان میں مقام محبوب کبریا کی نہیں ہے وسعت میرے بیان میں رحمان خود کر رہا ہے سلو اللہ کا ہر وقت یہ ترانہ درود ان پر سلام ان پر بنا کے تصویر مرتضیٰ کی کہا یہ جبریل سے خدا نے بنا کے تصویر مرتضیٰ کی کہا یہ جبریل سے خدا نے رہے نہ کوئی کمی کہیں پر لٹا دو سب حسن کا خزانہ درود ان پر سلام ان پر کنیز خالق جناب زہرا ہے جن کے دم سے حیا جہاں میں کنیز خالق جناب زہرا ہے جن کے دم سے حیا جہاں میں زبان کھولے تو آیتیں ہوں رکے تو تطہیر کا فسانہ درود ان پر سلام ان پر حسن جہاں کا امیر ایسا خیات جبریل سا فرشتہ حسن جہاں کا امیر ایسا خیات جبریل سا فرشتہ بہشت جاگیر مجتبیٰ کی ہے جس میں پنجتن کا آنا جانا درود ان پر سلام ان پر حسین صبروں
شکر کی منزل، حسین وارث انبیاء ہے، حسین صبر و شکر کی منزل، حسین وارث انبیاء ہے، حسین عظمت دو جہاں ہے، جسے نہ بھولے گا یہ زمانہ، درود ان پر سلام ان پر، میرے نبی کا جو ہے گھرانا، جو ہے گھرانا۔ تازہ ترین اپلوڈز کی نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں۔